अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान साहिबज़ादा सलील। उम्मीद है आप जहां भी होंगे खैर खैरियत से होंगे। आर्मी चीफ़ के फील्ड मार्शल आर्मी चीफ़ के सदर ट्रंप के साथ मुलाकात के बाद पाकिस्तान में एक बार फिर ये बात क्लियर हो गई है नाज़रीन की इस्टेब्लिशमेंट के हाथ में तमाम तर पावर आ गई है। अब जो सियासतदानों के आपस के अख्तिलाफ़ात थे वो इस हद तक आगे बढ़े कि मौजूदा हुकूमत ने मुकम्मल तौर पे जो है वो ढाल और तलवार जो है वो फेंक दी और सरेंडर कर दिया। इमरान खान की सियासी जमात के जितने भी उनके सियासी जमात के MNAs MPAs वज़ीर आला वगैरह हैं, उन्होंने भी सर खम तस्लीम कर लिया है। तो आगे राज जो है वो इस्टेब्लिशमेंट कर रही है। पहले 60 से 70% इस्टेब्लिशमेंट के हाथ में चीज़ें थी। इस हाइब्रिड निज़ाम में इस्टेब्लिशमेंट के हाथ में जो है वो 100% इख्तियारात आ गए हैं पाकिस्तानी रियासत के। हमने देखा कि डोनाल्ड ट्रंप के साथ आर्मी चीफ़ की जो मुलाकात थी उसमें उन्होंने डोनाल्ड ट्रंप को कहा, फील्ड मार्शल ने, कि आप नोबेल इनाम के लिए आपको नामज़द करना चाहिए था। आपने कश्मीर के मसले पे आपने इंडिया और पाकिस्तान की दो एटमी पावर की जंग रोकवा दी। उन पे वो बड़े खुश भी हो गए और जैसे ही पाकिस्तान ने मुलाकात ख़त्म हुई, पाकिस्तान ने वहाँ से बयान जारी कर दिया कि सदर ट्रंप को नोबेल इनाम के लिए नामज़द कर दिया गया है। आज भी हम देख रहे हैं कि नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार के साथ आर्मी चीफ़ की मुलाकात जो है वो तैयब उर्दगान तुर्की के सदर के साथ हुई। तो पाकिस्तान में जो इख्तियारात हैं नाज़रीन वो अब निचली सतह पे जो हैं वो मुकम्मल तौर पे ख़त्म हो गए हैं। अब ये हम जो निचली सतह पहले इस हिसाब से करते थे कि पाकिस्तान में बल्दियाती निज़ाम होंगे, सूबाई असम्बली का निज़ाम होगा, कौमी असम्बली का निज़ाम होगा, सेनेट को तरीक़ाकार के मुताबिक आगे लाना पड़ेगा। अब पाकिस्तान में ये सारे कौमी असम्बली का मेंबर जो है वो कौंसलर के बराबर हो गया है। सूबाई असम्बली का जो मेंबर असम्बली है, कौमी असम्बली का जो मेंबर असम्बली है, वो नाज़िम और कौंसलर के बराबर हो गए, क्योंकि सारी पावर इस्टेब्लिशमेंट के हाथ में चली गई है। जब आप एक जमहूरी तरीके के ज़रिए अवाम के मुंतखब नुमाइंदों को गिरफ़्तार करके जेलों में डाल देंगे या उनको आगे नहीं आने देंगे और उनको हरवा देंगे जिनको अवाम ने चुना है, तो फिर पाकिस्तान में ऐसा ही होता है। और नाज़रीन, ये सिस्टम अब से नहीं चल रहा। ये सिस्टम आप भुट्टो से शुरू कर लें, जब उसको वज़ीर ख़ारजा बनाया गया तो फ़ौज नहीं बनाया। आगे आप देखें फिर ज़ियाउल हक़ की गवर्नमेंट आ गई, उसके बाद 84 में बेनज़ीर भुट्टो को अमेरिका भिजवाया गया किस तरीके से, 88 में उसको वापस लाया गया तो इस्टेब्लिशमेंट उनके सर पे हाथ रखा। फिर नवाज़ शरीफ को जुनेजी हुकूमत में शामिल किया गया, वज़ीर आला बनाया गया। आगे फिर हमने देखा कि उनको वज़ीर आज़म बनाया गया। तो इस तरह बारियाँ देते हुए नवाज़ शरीफ को कभी बेनज़ीर भुट्टो, नवाज़ शरीफ को फिर परवेज़ मुशर्रफ ने 1999 में उनका तख्ता पलटा, 9 साल मुशर्रफ रहे। फिर ज़रदारी की गवर्नमेंट बना दी गई, यूसुफ रज़ा गिलानी को वज़ीर आज़म बनाया गया। फिर नवाज़ शरीफ को दोबारा लेके आया जिसको 10 साल जलावतन किया गया था, और उसको एक बड़े केस में जो मुशर्रफ के तैयारा हाईजैकिंग केस में उसको फांसी लगनी थी, इतना ख़तरनाक केस था। फिर उन्होंने जो है वो बारगेन करके बाहर निकल गए, वापस आए तो 2013 में फिर उनकी हुकूमत बनी। 5 साल फिर उन्होंने हुकूमत की, जिसमें 4 साल में नवाज़ शरीफ ने की और 1 साल शाहिद खान अब्बासी को वज़ीर आज़म बनाया गया। इमरान खान की हुकूमत आई, वो भी एक हाइब्रिड निज़ाम था, उन पर इस्टेब्लिशमेंट उनके सर पे हाथ रखा। मकसद ये कि जितने भी पाकिस्तान में हुकूमतें हैं वो सारी इस्टेब्लिशमेंट लेके आया है, मगर इसमें एक बात मुश्तरक थी जो 2024 में नहीं थी। वो ये कि जो भी पॉपुलर जमातें होती थी अपने टाइम पे, तो इस्टेब्लिशमेंट MI से, FIA से, ISI से, IB से, जितने भी खुफिया और हसास इदारे हैं वो सारे सर्विस बराबर करके पेश करती थी कि ये मुस्लिम नून जो है वो इस टाइम पे फेवरेट है और अवाम की पसंदीदा जमात है, और बेनज़ीर भुट्टो की जमात जो है वो इस टाइम पे पसंदीदा जमात है। 2024 के इंतखाबात ये हमने पहली बार देखा कि अवाम की राय जो है वो डिफरेंट थी, और यहाँ पे इस्टेब्लिशमेंट ने पहले बार जो है वो एक पुठा काम किया कि एक जो पॉपुलर जमात थी उसके लीडर को जेल में डाला और उसकी जो मुखालिफ उम्मीदवार थे सारे मिला के उनको जो है उनके सर पे हाथ रखा और उनके इक़्तिदार दे दिया। फिर एक नया तरीका हमने देखा कि फॉर्म 45 और फॉर्म 47 शुरू हो गया, उसके तहत इनको लाया गया। हालांकि इमरान खान के दौर में हमने देखा था, जब इमरान खान की हुकूमत बन रही थी तो मुस्लिम लीग कायद को इशारा किया गया, बाप पार्टी बनाई गई, उनको इशारा किया गया बलूचिस्तान में
ایم کیو ایم کو اشارہ کیا گیا کہ جاؤ یہ پارٹی جوائن کرو. اس میں کوئی دو رائے نہیں کہ وہ بھی ایک ہائیبریڈ نظام تھا، مگر یہ مکمل طور پہ ہائیبریڈ ہو گیا ہے. یہ جو اب حکومت بنائی گئی ہے، ان کی حکومت بنتی نہیں تھی. 2018 میں عمران خان کے پاس 13 14 15 سیٹیں کم تھی جو اس کو دی گئی، جو بتایا جا رہا ہے کہ 7 سے 8 سیٹیں تھیں، ہم اس کو 14 15 کر لیتے ہیں. موجودہ دور میں یہ جو 2024 کے انتخابات تھے، اس میں جو سرکار اس ٹائم پہ بیٹھی ہے، اس کی تعداد اتنی بنتی نہیں ہے کہ اس کو حکومت بنانے دی جائے. مطلب آپ جتنی بھی سیاسی جماعتیں ہیں ان کو اکٹھا کریں تب بھی ان کی حکومت نہیں بنتی تھی، مگر ان کو حکومت دی گئی. یہ پاکستان میں ایک نیا طرز فارم 47 اور فارم 47 شروع کیا گیا ہے. بہرحال اختیارات جو ہیں وہ آرمی کے پاس آ گئے ہیں، اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ تمام تر اس ٹائم پہ فیلڈ مارشل جو ہے وہ اعلیٰ سطح جتنے بھی ملاقاتیں ہوتی ہیں، امریکی صدر ٹرمپ کے ساتھ ہو گیا، طیب اردگان کے ساتھ ہو گیا، ساری ملاقاتیں جو ہیں وہ کرتے ہیں. اور جب وہ بات کر لیتے ہیں جس طرح انہوں نے بات کی ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کو جو ہے وہ نوبیل انعام ملنا چاہیے، تو یہاں سے پاکستانی حکومت نے سفارش کر دی. اب ناظرین، نوبیل انعام کے لیے وہ بھی پاکستان نے ایک اچھا سفارتی کارڈ کھیلا ہے، اور ایک بیان داخ کے پاکستان نے ڈونلڈ ٹرمپ کی حمایت حاصل کی ہے، امریکہ کی حمایت حاصل کی ہے، اور قریب پڑوس میں آگ لگی ہے. مگر ناظرین، اسلامی ممالک میں سے برا تصور کیا جا رہا ہے. اس کی بڑی وجہ ناظرین ہم سب جانتے ہیں کہ ہم نے ایران پہ ایک سٹینڈ لیا ہے. اب نوبیل انعام ناظرین ایسا ہے نہیں کہ پاکستان نے کہہ دیا اور پاکستان کے کہنے پہ کسی کو مل جائے گا. اس کی اپنی کمیٹی ہوتی ہے، وہ باقاعدہ اس کو دیتا ہے. اب یہ کوئی ستارہ تمغہ جرت اور تمغہ امتیاز ہے نہیں کہ پاکستان نے اٹھا کے جو ہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ کو دے دیا ہے. ڈونلڈ ٹرمپ کو پوری دنیا نے، جس طرح میں نے اس سے پہلے کہا کہ اس کو ٹریلینز آف ڈالر گلف ممالک نے دیے، تو پاکستان ساری عمر جو ہے وہ بھیک مانگتا رہا ہے. تو پاکستان نے کہا ہم کیا دے سکتے ہیں؟ کوئی جہاز دے رہا ہے، کوئی طیارے دے رہا ہے، کوئی اس کو جہیز دے رہا ہے، کوئی اس کو ٹریلینز آف ڈالر دے رہا ہے، ہم کیا دے سکتے ہیں؟ ہم تو ساری عمر مانگنے والے ہیں. تو پاکستان نے کیا کیا ہے کہ پاکستان نے پھر اس کو جو ہے ایک بیان دے دیا ہے کہ انڈیا اور پاکستان کی صلح کرنے کے لیے ڈونلڈ ٹرمپ کو جو ہے وہ نوبیل انعام دینا چاہیے. اس ایک بیان سے اس کے کان خوش ہو گئے اور پاکستان نے بیان داغ دیا. تو ناظرین، اس پہ پاکستان میں تنقید ہو رہی ہے، اسلامی دنیا میں اسے برا سمجھا جا رہا ہے، باقی ممالک بھی اس کو اچھا نہیں سمجھ رہے کہ پاکستان یہ کیا گیم کھیل رہا ہے اس ٹائم پہ. اور پاکستان کو لگتا ہے کہ ہم نے اس ٹائم پہ ایک اچھا کارڈ پلے کی ہے. اگر یہ پاپولرٹی کا سٹنٹ ہے نہیں کہ پاکستان نے یہ پاپولرٹی کے لیے لڑا ہو، اس سے پاکستان کی پاپولرٹی میں کمی آ رہی ہے. جو پاکستان کی حمایتی ہیں، جو پاکستان کے اندر ہیں سیاسی جماعتوں کے، ان پہ بھی یہ اثر پڑ رہا ہے کہ یہ پاکستان کر کے آ رہا ہے. کم از کم ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ اس انعام کا حقدار ہے نہیں. مگر ناظرین، اگر یہ سارے انعامات کو دیکھا جائے تو اب تک نوبیل انعام میں کس حقدار کو حق ملا ہے؟ کسی کو نہیں ملا ہے. ایران اور اسرائیل کی جنگ شروع ہے، امریکہ اور پورے ممالک جتنے بھی ہیں وہ اسرائیل کے ساتھ کھڑے ہیں. ایران نے کمال کر دیا کہ بیلسٹک میزائل استعمال کر کے کم از کم اسرائیل کا وہ نشہ جو ہے وہ توڑ دیا ہے، اور جو جنگ اسرائیل نے چھیڑی تھی اس کو مشکل پڑ گئی ہے. انہیں لگ رہا تھا کہ یہ 3-4-5 دن کی گیم ہے اور ہم ان کی جوہری پروگرام کو تباہ کر دیں گے اور الٹ پلٹ کے رکھ دیں گے ایران کو. ایران نے وہ کمال کیا کہ پہلے 2-3 دن تو ایران 2 دن خاموش رہا اور وہ سہتا رہا. جو دھماکے اور جو حملے اس پہ ہوتے رہے، اس کی ملٹری لیڈرشپ کو مارا گیا، کیونکہ ان کے اپنے انٹرنل اتنے جاسوس تھے. ان جاسوسوں کی وجہ سے 25 سے 26 سائنٹسٹ جو ہیں جوہری پروگرام کے، ان کو ہلاک کیا گیا، اور 10 سے 12 سے 15 جو ہے ان کے آرمی چیف سے لے کے جتنے بھی جنرل تھے سینئر فضائیہ کے، بحریہ کے اور آرمی کے، پاسدارانہ انقلاب کے، ان سب کو مار دیا گیا. تو ایران تو ایک شاک میں تھا کہ ان کے اتنے بڑی جرنیل مارے گئے. بہرحال انہوں نے دوسرے اور تیسرے دن جنگ واپس اپر ہینڈ ان کا ہو گیا، اور اتنے بیلسٹک میزائل تل ابیب پہ، خیفہ پہ، مختلف شہروں پہ انہوں نے جو ہے وہ داغے اور تباہی مچا دی. ان کے فوجی اڈے تباہ کر دیے، ان کے جو کیڈٹ کالج تھے آرمی کے ان کو تباہ کیا ہے، جو ان کے پاور پلانٹ تھے ان کو تباہ کیا ہے، جو ان کی ریفائنری تھی ان کو تباہ کیا ہے، جو ان کی ایجنسیاں تھیں ان پہ بڑا حملہ کیا ہے، اس کے دفتر کو تباہ کیا ہے، ان کے ایکسچینج کو تباہ کیا ہے، بڑی تباہی، ان کے بڑے بڑے جتنے بلڈنگ تھے ان کو تباہ کیا ہے. کافی تعداد میں ان کی ہلاکتیں ہوئی ہیں. اب ایران کو کنٹرول کرنا مشکل لگ رہا ہے امریکہ کے لیے بھی. اب جب جنگ آگے پھیل گئی ہے اور 7واں 8واں دن چل رہا ہے،
تو بیچ میں دیگر ممالک آ رہے ہیں، جرمنی، فرانس اور یو کے، اور ایران کو دھمکی دے رہے ہیں کہ ہم اس جنگ میں اسرائیل کے ساتھ ہیں، اور امریکہ جو ہے وہ بھی بار بار جو ہے وہ قریب آنے کی کوشش کر رہا ہے۔ مگر پاکستان کے آرمی چیف نے ملاقات میں ایران کے حوالے سے اور اسرائیل کے حوالے سے اور انڈیا کے حوالے سے ڈونلڈ ٹرمپ سے بات کی، اور ڈونلڈ ٹرمپ کو 2 ہفتے کے لیے اس جنگ سے دور رکھا۔ تو یہ پاکستان کی ایک بڑی سفارتی کامیابی تھی جو پاکستان نے اچیو کی ایران کے لیے، اور اس کو ایران بھی ضرور مانے گا۔ اب ان 2 ہفتوں میں جتنے بیلسٹک میزائل ایران فائر کر سکتا ہے اس کو فائر کر دینے چاہیے، تاکہ تل ابیب اور اسرائیل جو ہے، خیفہ وغیرہ ان کے جتنے بھی شہر ہیں ان کو نشانہ بنایا جا سکے، اور اس ٹائم پہ ان کو گھٹنوں پہ لے کے آئیں۔ مزید گھٹنوں پہ لے کے آنا ہے تو 150-100 میزائل آپ ڈیلی مارتے رہو تو کم از کم اسرائیل کا بچنا بڑا مشکل ہو جائے گا۔ کل ناظرین اگلے پروگرام میں ملتے ہیں، ڈیٹیل سے بات کرتے ہیں۔ فی الحال کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔